الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وتور سيدنا وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وإنك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا خير خلق الله السلام عليك يا نور من نور الله السلام عليك وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله بندائے پروردگارم امت احمد نبی دوست دارِ چار یارم تابعِ اولادِ علی مذہبِ حنفی ادارم ملتِ حضرت خلیل خاک پائے غوثِ آدم زیر سایہ ہر ولی یا صاحب الجماد و یا سید البشر من وجہک المنیر لقد نور القمر لا ينکر الصنا کما کان حقہ بعد خدا بزرگ توئی قصہ مختصر بلغ الاولا بکماله کشف الدجا بجماله حسن الجمیع خصاله صلو علیہ وآلہ من شاء یہی ہے سلسلہ قیل و قال کی ہوتی رہے سنا تیرے حسن و جمال کی سب تعریفیں اس ذات پاک وحدہ لا شریک لیس کمثلہ شیء لا تدرکہ الابصار ہوا یدرک الابصار ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون وہی ہمارا مالک ہے خالق ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں کوئی مسجود نہیں ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود اس کے پیارے حبیب احمد مجتبی محمد مصطفی شافع روز جزا تاجدار ختم نبوت میرے حضور کریم رؤوف و رحیم حضور کی ذات پر حضور کی آل پر حضور کے اصحاب پر حمد و نعت کے بعد آج کی یہ بابرکت محفل یہ عرس مبارک سیدنا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم جو حسنین کریمین کے بابا ہیں شوہر سیدت النساء ہیں اخی رسول پاک ہیں وصی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کے نام سے ہم نے منسوب کیا ہے آج کا دن میرے سیدی و مرشدی حضرت خواجہ خواجگان قطب الارشاد شیخ المشائخ حضرت خواجہ پیر محمد کرم حسین رحمہ اللہ تعالی 20 سال کا دن ہے آپ نے 1991 2 جون وصال فرمایا ہر سال آپ کا یوم وصال تمام دور و نزدیک تو پیر بھائی پیر بہنا کراچی تو لے کے پشاور تک اپنے شیخ کی عقیدت اور محبت اور نسبت کی وجہ تو سفر کر کے آستان پاک پہ حاضر ہوں گے یہ آج دا دن آپ دے وصال کا دن ہے اور آج 2023 ہو گئی میرا خیال ہے تقریباً 32 سال اس عرصے مبارک میں ہو گئے
ਜਿਹੜਾ ਨਵੰਬਰ ਵਾਲਾ ਉਰਸ ਹੈ ਜੋ ਬੜਾ ਉਰਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹਰ ਸਾਲ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸੈਯਦੀ ਮੁਰਸ਼ਦੀ ਮੌਲਾਈ ਔਰ ਖਾਜਾ ਕਿਬਲਾ ਆਲਮ ਮਹਾਨਵੀ ਰਹਿਮਹੁ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਖੁਦ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਨ ਉਸ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 70 ਸਾਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਇਸ ਉਰਸ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ 32 ਸਾਲ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਸ ਵਕਤ ਮੇਰੀ ਉਮਰ 27 ਸਾਲ ਆਈ ਜਿਸ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਵੀ ਸਾਥ ਫਰਮਾਇਆ ਪੀਰ ਅਖਤਰ ਹੁਸੈਨ 2 ਸਾਲ ਛੋਟੇ ਨੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਪੀਰ ਤਾਹਿਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਉਮਰ ਉਸ ਵਕਤ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ 14 ਸਾਲ ਆਈ 15 ਸਾਲ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਵਕਤ 1.5 ਸਾਲ ਦੇ ਹਨ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਸ਼ਮਸੁਲ ਆਰਫੀਨ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਆਪਦੇ ਵੀ ਸਾਲ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਆਪਦੇ ਵੀ ਸਾਲ ਦਾ ਦਿਨ ਅਸਾਂ ਆਪਦੇ ਇਸ ਵਿਸਾਲ ਦੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਕਰਮ ਅੱਲਾ ਵਜਹੁਲ ਕਰੀਮ ਦੀ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਰੋਜ਼ੇ ਅਜ਼ਲ ਤੋਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵਲੀ ਵਲੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਜਿਤਨੇ ਤੱਕ ਮੋਹਰੇ ਅਲੀ ਨਾ ਲੱਗੇ ਆਪ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸਾਡੇ ਈਮਾਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤਮਾਮ ਸਾਹਬਾਂ ਦੇ ਕਾਇਲ ਸਭ ਦੀ ਅਕੀਦਤ ਅਲ ਗੌਸ ਬਹਾਵਲ ਅਬ ਜ਼ਿਕਰੀਆ ਮੁਤਾਨੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਵ ਆਸਮਾਂ ਤਾਂ ਬਰਕਰਾਰ ਅਸਤ ਬਹਾਵਲ ਹੱਕ ਗੁਲਾਮ ਚਹਾਰ ਯਾਰ ਅਸਤ ਇਹ ਗੌਸ ਬਹਾਵਲ ਹੱਕ ਅਸੀਂ ਸਭ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਅਜ਼ਮਤ ਜੋ ਸ਼ਾਨ ਸੈਯਦਨਾ ਅਲੀ ਅਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾ ਹੈ ਉਹ ਤਸਲੀਮ ਸ਼ੁਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬੇਮਿਸਲ ਵ ਬੇਮਿਸਾਲ ਹੈ ਉਸਕਾ ਕੋਈ ਇਹਾਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤਾ ਵਹਾਂ ਪਰ ਹਮਾਰਾ ਤਖੈਯੁਲ ਹਮਾਰੇ ਇਲਮ ਆਪ ਤੋ ਬਾਬੁਲ ਇਲਮ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਅਨਾ ਮਦੀਨਤੁਲ ਇਲਮ ਵਅਲੀਯੁਲ ਬਾਬੁਹਾ ਮੈਂ ਇਲਮ ਕਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੂੰ ਅਲੀ ਉਸਕਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਤਮਾਮ ਲੋਕ ਦਰਖਤੋਂ ਕੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸ਼ਾਖੇ ਹੈਂ ਮੈਂ ਔਰ ਅਲੀ ਏਕ ਦਰਖਤ ਕੀ ਸ਼ਾਖ ਲਹਮੁ ਕਾ ਲਹਮੀ ਜਿਸਮੁ ਕਾ ਜਿਸਮੀ ਫਰਮਾ ਤੇਰਾ ਗੋਸ਼ਤ ਮੇਰਾ ਗੋਸ਼ਤ ਤੇਰਾ ਜਿਸਮ ਮੇਰਾ ਜਿਸਮ ਤੇਰਾ ਦੇਖਣਾ ਮੇਰਾ ਦੇਖਣਾ ਤੇਰਾ ਬੋਲਣਾ ਮੇਰਾ ਬੋਲਣਾ ਤੇਰਾ ਪਕੜਨਾ ਮੇਰਾ ਪਕੜਨਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਨਜ਼ਰੁ ਅਲਾ ਵਜਹ ਅਲੀਯੁ ਇਬਾਦਤੁਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕੋ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਬਲਕਿ ਜ਼ਿਕਰ ਅਲੀ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਫਰਮਾਇਆ ਜਹਾਂ ਅਲੀ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਮਨ ਕੁੰਤੁ ਮੌਲਾ ਫਹਾਜ਼ਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਉਸਕਾ ਮਤ ਮੌਲਾ ਉਸਕਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਹੈ ਆਪਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਆਪ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਮਾ ਕੁਰਾਨ ਵਲ ਕੁਰਾਨ ਮਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕੁਰਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਅਲੀ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਯਾਨੀ ਜਿੱਧਰ ਕੁਰਾਨ ਗਿਆ ਉਧਰ ਅਲੀ ਗਿਆ ਔਰ ਜਿੱਧਰ ਅਲੀ ਗਿਆ ਕੁਰਾਨ ਉਧਰ ਗਿਆ ਅਲੀ ਮਾ ਹਕ ਵਲ ਹਕ ਮਾ ਅਲੀ ਫਰਮਾ ਅਲੀ ਹਕ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਔਰ ਹਕ ਅਲੀ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਜਿੱਧਰ ਹਕ ਗਿਆ ਅਲੀ ਉਧਰ ਗਿਆ ਔਰ ਜਿੱਧਰ ਅਲੀ ਗਿਆ ਹਕ ਵੀ ਉਧਰ ਗਿਆ ਹਕ ਵੀ ਉਸੀ ਤਰਫ ਚਲਾ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿਸਾਲ ਕੇ ਦਿਨ ਕੋ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਇਹ ਹਮਾਰੀ ਅਕੀਦਤ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਤਮਾਮ ਸਲਾਸਲੇ ਤਰੀਕਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਕੇ ਦਰ ਕੇ ਚੌਖਟ ਕੇ ਗੁਲਾਮ ਕਿਤਨੇ ਸਲਾਸਲੇ ਤਰੀਕਤ ਆਪ ਸੈਯਦੁਲ ਔਲੀਆ ਹੈ ਇਮਾਮ ਉਲ ਮੁਤਕੀਨ ਹੈ ਆਪਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਚਾਰ ਇਮਾਮ ਹੈ ਅਹਿਲ ਸੁਨਨਤ ਕੇ ਚਾਰੋਂ ਨੇ ਫਤਵਾ ਦਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹਮਨੇ ਇਲਮ ਆਪਕੀ ਚੌਖਟ ਸੇ ਹਾਸਿਲ ਕੀਆ ਤਮਾਮ ਅਸਹਾਬ ਕਾ ਯਹੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਸਭ ਕੇ ਯਹੀ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਹੀ ਬਾਬੁਲ ਇਲਮ ਹੈ ਅਨਾ ਦਾਰੁਲ ਹਿਕਮਤ
حکمہ و علی بابو حاکمہ، میں حکمت کا شہر ہوں، علی اس کا دربار ہے. فرمایا علی منی وانا، فرمایا علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں. اس لیے ہم سیدنا علی المنتظر شیر خدا کرم اللہ وجہ القریب سے محبت عقیدت رکھتے ہیں، کیونکہ میرے حضور نے فرمایا لا یحب علی منافق ولا یبغضه مؤمن. فرمایا منافق علی سے محبت نہیں کرتا اور مومن علی سے بغض نہیں رکھتا. مومن وہ ہے میرے سینے چ مولا علی شیر خدا دی محبت ہے. حضرت شیرازی رحمت اللہ تعالی نے فرمایا ہر کے دوستی با علی ندارت کافر است. شیرازی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا گو صاحب زمانہ شیخ طریقت است. فرمایا جس دے سینے وچ حب علی ندارت، فرمایا میرے نزدیک تو کافر. وہ زاہد زمانہ شیخ طریقت است، باویں جتنا بڑا زاہد کیوں نہ ہوئے، جتنا بڑا پیر طریقت کیوں نہ ہوئے، اگر علی پاک دی محبت ہے تو مومن ہے. اگر آپ دی محبت نہیں تو ایمان سے ویلا ہے، فارغ. لہذا تمام اہل ایمان، تمام اہل اسلام جنہاں نوں میرے حضور دے نال نسبت ہے، انہاں دے سینیاں دے وچ جس طرح حضور دی محبت ہے، اسی طرح مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم دی بھی محبت. امام احمد بن حنبل فرمانے میں اپنے باپ نوں آکھیا ذرا صحابہ کرام دی تعریف تو سناؤ. میرے والد نے تعریف شروع کی تھی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول، پھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ دو، پھر سیدنا عثمان غنی ذی الرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسرے خلیفہ. خاموش. میں عرض کی تھی بابا جان، میں عرض کی تھی کہ خلفائے راشدین کی تعریف ذرا سناؤ. میں آپ رک گئے ہو، آپ فرمایا بیٹا تو مینوں صحابہ کی تعریف آکھی ہے، مولا علی صحابہ میں سے نہیں، وہ تو اہل بیت رسول میں سے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ تو اہل بیت رسول ہیں. اب کہتے ہو علی کی تعریف سناؤ تو سناتا ہوں. فرمایا سیدنا علی المرتضیٰ کی محبت، جتنے اولیاء کرام گزرے ہیں، جتنے ہوئے ہیں، جتنے گزرے ہیں، اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں پل صراط پہ گزرنے والوں سے پوچھا جائے گا کیا تمہارے پاس علی کی محبت ہے کہ نہیں. اللہ، میرے حضور نے فرمایا اے علی جنت میں وہ جائے گا جس کو ٹکٹ تو دے. جنت کس کی ہے؟ جو علی پاک کے بیٹوں کی ملکیت ہے. آپ سردار ہیں شباب اہل الجنہ، سیدت النساء فی العالمین، خاتون جنت کے شوہر ہیں. سبحان اللہ، جو جنت کی عورتوں کی سردار ہیں، جن کے بیٹے جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. سبحان اللہ، ان کی محبت نہیں رکھو گی، اہل بیت سے محبت نہیں کرو گے تو کوئی عمل قبول. لہذا ہم وہ ہیں جس کو میرے کریم سے نسبت ہو گئی، چاہے کوئی پتھر ہو، چاہے کوئی مٹی کا ڈھیلا ہو، چاہے ریت کے ذرات ہوں، جس کو میرے حضور سے نسبت ہو گئی وہ ہمارے سر کا تاج ہے. یہ تو پاک لوگ ہیں، ان کا تو بغیر وضو نام لینا ہم بے ادبی سمجھتے ہیں. ادب سے نام لو، سر کو جھکا کے نام لو. ہمارا تو یہ عقیدہ ہے، ہم جن کے ماننے والے ہیں
ذرا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سے پوچھئے آپ کیا فرماتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں منم خاک سرے کوئے محمد منم خاک سرے کوئے محمد اسیر حلقائے موئے محمد سندر بند گئے سوئے محمد سندر بند گئے سوئے کتنا دیسی بندر رکھا لے رہا آپ ہمانے لوگ شب قدر کو تلاش کرتے ہیں بخشش کی رات ہے بلا شک کو چھپا سندر بند گئے سوئے محمد اس کا یار دی زلفاں دکھے گئے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بابا جامی فرماتے ہیں صدت رات کاش جامی نام بودے فرماتے ہیں کاش سونیا تیرے کتے در نا جامی ہوتا فرماتے ہیں صدت رات کاش جامی نام بودے زمانت گاہے گاہے کہ کدی کدی تیری اس پاک زبان تو میں مسکین دا نام آ جانا سجے ترا کاش جامی نام دور دے وہ جنہ دے اسی منڈن والے ہیں انہاں دے عقائد دے انہاں دے نظریات دیکھو وہ نماز میرے حضور فرما قرورہ تو اہلی صلاة نماز میری اکھاں وچوں نکلے سب تو پہلے قیامت والے دن نماز دے بارے پوچھا جائے فرمایا میرے حضور نے نماز اس طرح ادا کرو کہ رب تجھے دے پے اور اگر تسی ویکھ نہیں سکدے تو اے سمجھو رب تھانوں دے دے خاجہ مہینوں کی چشتی دیر کے فرمائے ذرا ایدہ ہی فضلہ سمجھے آپ فرمائے نے آنکس کے در نماز نبی نب جمال دوست فتوہ حمید ہم کے نماز اشکزا کو نہ فرمائے جس نے نماز نے اندر اپنے محبوب نو نہیں تکے فتوہ حمید ہم کے نماز اشکزا کو نہ میں معین الدین دا فتوہ ہے او دی نماز کوئی نہیں ہوئی قضا ہو گئی ہے جنہاں دے ایسی نماز انہاں دے ایسی نماز او میرے نماز آئے کہ یہ صلات لے راج المومنین ہے تیرے یار دی بارگاہ غافل نہیں ہے او دی محبت گم ہو کے حضرت عبداللہ بن مبارک ایک بچہ کو لو گزریا آپ ان پکڑ لے بچہ بڑا ذہین آئی آپ فرمایا کوئی پڑھتا نہیں ہے کہ انہیں نکلنا پھرنا ہے آگے سنا چار چیزیں پڑھی ہیں فرمایا کیڑی ہیں چار چیزیں آگے جی ایک سر دے بارے ایک کان دے بارے ایک زبان دے بارے ایک دل دے بارے پڑھنا تو کی پڑھی میں سمجھ نہیں آئی فرمایا سر دے بارے یہ پڑھیا ہے کہ اس سر بنے آئے یار دے کو چھکن واسطے بنے اور زبان بنی ہے اس نے ذکر واسطے اور کان بنے نے اس نے کلام سنن واسطے اور کلام بنے ہیں اس نے محبت کے اور عشق واسطے بنے آپ اٹھے تو سینے نہ لارے آپ فرما تو تا سارا علم ہی یار حاصل کر رہے ہیں سارا علم دینا حجم حجم کرنے میں چاہیے جیڑا تو حاصل میرے پیر بھائی میرے دوستو اسی جماعت جماعت صوفیہ ساڈا مسلک ساڈا مشرف اولیاء دی جماعت کوئی ہور مشرف بس اپنے پیر نو ڈٹھا ہے اس اپنے پیر نو ڈٹھا ہے اس اپنے پیر نو ڈٹھا ہے اس چین کو
اس اپنے مرشد کو دیکھیا اس اپنے مرشد اس غوث پاک اس مولا علی نو دیکھیا جس مولا علی نو دیکھیا اس نے مصطفی نو دیکھیا اور جس نے مصطفی نو دیکھیا اس نے خدا بن رہا ہے السيد عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام مشہور ہے پھر آپ تو بارہ امام مولانا علی شیر خدا میرے قریب رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم تک کا سلسلہ جو حضور تک پہنچتا تو ساڈا مذہب کوئی پوچھے صوفیا دا اہل بیت دا حضور دے نال جس نو نسبت ہے تھوڑی تو تھوڑی بھی ہے جتنی بھی ہے ساڈا وہ صاحب ساڈا اس نے سلام سبحان اللہ ساڈا عقائد ساڈا نظریہ یہی ہے کہ یہ کائنات میرے حضور کا صدقہ ہے اگر حضور اس دنیا تے تشریف نہ لاندے تو یہ کائنات معرض وجود دے وچ نہ جہاں میں جن کی چمک دمک چمن میں دن کی چہل پہل وہی ایک مدینہ کا چاند ہے سب اسی کے دم کی بہار دن کو انہی سے روشنی شب کو انہی سے چاندنی سچ تو یہ ہے کہ روح یار شمس بھی ہے قمر بھی ہے سچ تو یہ ہے کہ روح یار شمس بھی ہے قمر بھی ہے ساری جماعت ساڈا مسلک صوفیاء کا مسلک ہے صوفیاء کی جماعت اسی اولیاء کاملین دے غلام انہاں دے نال نسبت رکھن والے لوگ ہیں اور ساڈا وہی طریقہ ہے جو اللہ دے ولیاں دا طریقہ ہے قرآن مجید اٹھا کے دیکھ لو سابقا اولیاء کاملین دے تذکرے سانو ملدے نے نہیں اصحاب کہف دا ذکر ہے کنائی آصف بن برخیہ دا ذکر ہے جو ایک لمحے دے وچ بلقیس دا تخت حضرت سلیمان دی بارگاہ دے وچ لے گیا سبحان اللہ اگر سابقا انبیاء دی امت دے ولیاں دی اے شان ہے تو میرے محبوب دی امت دے ولیاں دی کیا شان ہے سبحان اللہ سبحان اللہ امتی کا انبیاء بنی اسرائیل تو ساڈا مسلک اولیاء کاملین والا ہے وہی ساڈا مسلک ہے وہی ساڈا طریقہ ہے جو انہاں سانوں سمجھایا دتا ہے اس سے تے ہی عمل کرنا تو اللہ رب العزت اساں عمل دی توفیق عطا فرمائے میرے پیر دا اسے مبارک آج تیسرا دن ہے میری دیاں بہناں بیٹیاں بزرگ بھی بڑے دور دراز تو آئے اللہ سونا اللہ سب کی حاضریاں قبول فرمائے سب کی رحمت فرمائے میرے حضور کی آل کی محبت میرے صحاب کی محبت جتنے اولیاء کاملین قرآن مجید کی ایک سورت میں مختصر پڑھی ہوئے ترجمہ کرنا بس سورہ تین ہے فرمایا والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین چار قسمیں اٹھائیں میرے رب نے زیتون کی انجیر بھی اور تور سینا وہاد البلد الامین مکہ المکرمہ تیرے کے میرے نبی دی جائے ولادت اگی فرمائی قسم اٹھا لقد خلقنا الانسان فی احسن فرمایا جو انسان ہے یہ انسان ہے جب ایک نے فرمایا یہ سارے تم سونا بنایا
هو الذي خلق ثم في الأرض جميعا. زمین تو جو کچھ رونا تیری مسئلہ ہے، جانور پیدا کیے تیری وفا کے واسطے، کھیتیاں سب سب ہیں تیری غذا کے واسطے، چاند سورج اور ستارے ہیں ضیا کے واسطے، سب جہاں تیرے لیے ہے تو خدا کے واسطے، نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسمان کے لیے، یہ جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں، تو میرے رب نے اشرف المخلوقات صورت ایک انسان وچ پیدا کرنا، جنہاں نو ایک شاہ پیدا کرتا، فرشتہ نو ایک شاہ پیدا کرتا، لیکن انسان نو چار چیزاں نال بنا، آگ ہوا مٹی پانی، یہ چار عناصر کو بنتا ہے انسان، انسان بنایا گیا، اور شرف اس کا دیکھ لو فکر آپ اس رب الذی خلق، پہلی آیت اگے کے فرمایا اتنے ساری مخلوق کا ذکر ہے، وخلق الانسان من علق، اور انسان کا ذکر علیحدہ کیتا ہے کہ اس نے شرف اور عزت اور عظمت عطا فرمائی، ہر جگہ پہ لے میرے رب نے لقد کرمنا بنی آدم، اور میں آدم نے سر پہ اساں عزت کا تاج رکھا، پھر فرمایا ان اللہ خلق آدم علا صورت ہی، حدیث مبارکہ تھا، فرمایا ہم نے آدم کو اپنی صورت پہ پیدا کیا، اور انسان سے بھی گانا سکھا، انسان میرا راز ہے اور میں اس کا راز، یہ انسان تمام مخلوقات سے افضل و اعلیٰ میرے رب نے بنایا، سب سے عظیم شاہکار ہے میرے رب کا حضرت انسان، رب کا سب سے عظیم شاہکار یہ حضرت انسان ہے، اور اس کو بنایا کیوں ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، فرمایا ہم نے جن و انس کو اپنی عبادت، اور مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ کریم فرماتے ہیں لیا وجود سے مراد لیا رفون ہے، کہ ہم نے انسان کو اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا، اپنی معرفت کے لیے پیدا کیا، دیکھیے قصیر و بیان ہے، میرے رب نے جبرائیل علیہ نے بھیجا مدان فات جا اس مٹی لے، سب بہترین جگہ اس کائنات، جبرائیل امین گئے امین چیخن چڑھاوا لگ گئی بھائی کہ فساد کر سکی میں واپس چلے گئے، پھر میں کائل نے بھیجا، پھر اس طرح نو بھیجا، اتنے اگر کوئی زمین روئی ہو بن گئی ہٹ گیا، چوتھی بار جبرائیل نے بھیجا پر مر تم جا مٹی لے، جی مٹی لے کے لین واسطے آئے نا تو وہی ایک زمین اس کا ہاں، یہ اگلے آن جی لگ گیا میں تیرا رون دیکھا یا رب کا حکم دیکھا، کیا ہی مٹی کے لیے دی بات ہے، میں ہم لے آتی ہے نا ہوں قیامت آئی نہ کہ تم آئی تو ہاں کبر کر دیا، پھر جب اللہ تعالیٰ نے اس کی تخلیق کی تھی کیسی تخلیق، فرمایا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ، اے دے وچ میں اپنی روح پھونکی، اس حضرت انسان جو تو روح پھونکی مڑ کے فرمایا فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، سارے فرشتے نے کہا سجدہ کرو، ایک انکار کیتا، فرمایا لعنتی الی یوم الدین، پر چل نکل جا، فخرج منہا فإنک رجیم، فرمایا نکل جا میری بارگاہ چوں، تیرے اُتے قیامت تک میری لعنت ہوگی، جو جس فرشتے نے تیرا انکار، فرشتے نے اس بار نے انکار کیتا، تیرے تے میرے خالق نے اس نو اپنی بارگاہ دے چکی بات، یہ انسان دی شان ہے، یہ عظمت ہے، لیکن تو اور میں فرمایا خود کو بھولا ساتھ جانا ذات کو، کر دیا دن سے مقدر رات کو، فرشتہ مجھ کو کہنے سے
میری توہین ہوتی ہے، میں مسجود ولایت ہوں، مجھے انسان رہنے دو. نظر رسوع خود کر کہ تو جانے دے بلائی مفدن بخات خدرا کہ تو از بلند جائی. نظر رسوع خود کر فرمایا کبھی آپ نے بارے سوچے ہی کہ نظر رسوع خود کر کہ تو جانے دے بلائی تو تا اس کی جانے دے بلائی مفدن بخات خدرا کہ از بلند جائی. آپ نے آنے کی لکھی سمجھ نہیں میں کسی کام دا نہیں ہے، تینوں نہیں پتا کہ آدمی اب کچھ اور ہماری نظر میں ہے. جب سے سنا کہ یار لباس بشر میں ہے اب آدمی کچھ اور. مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم امام عالی مقام کو سمجھا رہے ہیں. کیا سمجھا رہے ہیں؟ فرماتے ہیں تزامن قدر منصفی وہ میرا بیٹا او حسین اور نواسا رسول اپنے آپ کو کس سمجھتا ہے؟ یہ نکا یقین چھوٹا یقین تزامن قدر منصفی وفی کن تول عالم الاکبر. میں سن تو چھوٹا یا کیڑا نہیں بلکہ اس کائنات کا سب تو بڑا، سب کچھ تیرے اندر موجود ہے. تیرے اندر تک عالم اکبر ہے تو اے حضرت انسان اپنی حقیقت کو پہچان، اپنے آپ کی پہچان کر. جدو تو اپنی سی جان کر لئی من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنی پہچان کی تھی اس نے اپنے رب کی پہچان کر لی. لیکن پہچان ادو ہوتی ہے جدو کوئی پہچان کلام اللہ سبحان اللہ بادشاہ ابو بے ندم بلخی بادشاہ چھوڑی رب کی طرف چلے، کیونکہ دنیا کے بھائی سکون ہے نہیں. جتنا پٹھا کر حل میں لدیم اور ہو دنیا سکون دی خاطر، سکون قلب اللہ کی معرفت دی خاطر جب چلے، جدو انسان رب کی طرف چلتا ہے کہ یار دیر نہیں لگے، دیر ساڈے اتنے دیر گائی. بھائی اسلامی فرمان کتنے سال جہد کیتا اس کی طلب دے وچ گزاری، فرمایا جدو حقیقت کھلی پتا لگیا جن میں ڈھونڈتا بنا وہ تو مینو ڈھونڈتا بنا، وہ تو میری چاہت رکھ رہا ہے. ابو بن ادھم چلے، میرے رب نے خضر علیہ السلام کو بھیج دیا، جا میرا بندہ میری خاطر سب کچھ چھوڑ کے میرے علی آمدہ پہ اور استقبال کر. یہ شان ہے اللہ کے پیاروں کی. ایک آدمی نے پوچھا ابو بن ادھم حضور ذرا اس نے اعظم کا دسیا ہے زمین میں، تو بندے پوچھنے لگے اسے اعظم کی نہیں شان. یاد رکھو اسم اعظم بڑا نام اللہ اسم اعظم، یہ میرے رب کا ذاتی نام. سلسلہ عالیہ قادیہ وچ سانوں پہلے ہی یہ سبق دیتا ہے، توبہ کرائی جاتی ہے اور نفی اس بات لا الہ لا الہ نفی ہے الا اللہ، اور تیسرا یہ نام پاک اسم اعظم پاسن فاس، یہ جو ہم اللہ ہو کا ذکر کرتے ہیں یہی اسم اعظم ہے. علیہ سلطان کو رحمۃ اللہ نے فرمایا علیہ اللہ چبے دی بوٹی مرشد من میرے وچ لائی ہو، نفی اس بار کا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو، اندر بوٹی مشک مچایا یا پھلا تے آئی ہو، یا
پیر مرشد کامل باہو جائے اے بوٹی لائی ہوئی کسے نے پوچھا حضرت سونا اسم آدم مسکرائے فرما گالے دو گلہ پلے مانا صدق مطوال رزق حلال فرمایا ہمیشہ سچ بولی رزق حلال کھاوی جس نام اللہ پکارے گا وہ نام تیری واسطے اس میں آدم بن جائے گا میں دو گلہ کے بتا رزق حلال اور سچ بول جائے یہ دو چیزاں فرمایا تے قیم ہو جا جس نام اللہ کو یاد کر ہر نائی ہوتا اس میں آدم ہے تو میرے عزیز دوستو یہ ابراہیم بن آدم رحمۃ اللہ تعالیٰ نام آدم کے کول آتے نا تو آپ کھڑے ہو شگفتا ہے نا تم اتنے بڑے امام ہو سائیں یہ واسطے ہاتھ مانگ کے کھڑے ہو جاتے فرمایا سی علم تک پہنچی ہے یہ معلوم تک پہنچی ہے فرما اسی جس خدا نو جانتے ہیں کہ اس خدا نو پہچانتا ہے اس پاس یہ اللہ والے کی شان ہے یہ انہوں کا علم ہے یہ انہوں کی معرفت ہے یہ انہوں کی محبت ہے صوفیاء کرام نے انسان کا مانا کیا انسان دے دو مانا ایک مانا ہے انس اور دوسرا ہے نسیان انس کا مانا ہے محبت کرن والا اور نسیان کا مانا ہے بھول جامن والا یہ محبت کرن والا ایک کو مانا بنتا دوں ہوں جی سمجھو ایک کاغذ دوں ہر بھول جامن والا یہ محبت کرن والا میرے حضوراں کا شعر ہے میرے مرشد کریم آپ فرماتے ہوں نہ بندگی ہے نہ سجدہ ہے نہ عبادت بس محبت ہے محبت ہے محبت ہے محبت ہے محبت ہے محبت ہے سبحان اللہ صاحب ہو گیا یہ حوریا کھڑائی ہو رہا ہے صاحب ہو گیا نہیں تو میں نے حوریا کھڑائی کیونکہ ہر وہ عمل وہ بندگی وہ عبادت وہ سب سجدہ قبول ہے جس دل سے شوق ہوئے جس دل سے محبت ہوئے تو انسان میرے رب نے محبت کرنے والا اور نسیان الانسان مرتب النسیان و خطا کبھی بھول جاون والا بھی ہے لیکن جب کوئی بھولتا ہے ہٹ کے اپنے یار کو یاد کرتا ہے تو مڑ بھولیا نہیں لکھیا جاتا بلکہ وہ بھولیا بھی یاد کے وچ لکھیا جاتا ہے فرمایا نا میں تم کو یاد ہی نہیں کرتا میں تم کو یاد ہی نہیں کرتا بھول جائے تو کوئی یاد کرے بھول جائے تو کوئی یاد کرے میں یاد کرتا کہنا کہ بھولا نہ تو ہے ہی میری زندگی میں کس طرح سے بھول سکتا میرے پیر بھائیو میرے دوستو کافی ٹائم ہو گیا چار بجے ختم کا اعلان آئی میرا خیال ہم پانچ بجے تک اسی ہر سال اتنے بہتر کوشش کرنے ہیں الحمد للہ اصل واش روم بنا ہے اکیڈمی لنگر کا بھی انتظام کیتا جاتا ہے لیکن ہو سکتا ہے کچھ دن وہی رہ جاتے ہیں کچھ بتائی بھی لیکن تھوڑے تو اسی کسی محبت کی توقع رکھنے ہیں کہ تھی صرف لنگر کھانا تو نہیں آتے تو سر اپنے مرشد دربار دیتے حاضری واسطے آتے ہو عقیدت نال آتے ہو کمی ہو سکتی ہے دیوان علی لنگر سختی ہو سکتی ہے اور بھی معاملات انسان ہر دل بڑا پرسکون ہوتا ہے اپنی مرضی کے مطابق اتنے تین دن تو احباب دور نزدیک تو آئے نہیں کسی جی اپنا نیند پوری نہ ہوئی کسی نے پانی نہ ملیا جو کچھ بھی ہے یہ دنیاوی معاملات ہیں جس طرح اسی دنیا کے معاملات رات میں جاگ لینے ہیں سفروں میں تکلیف اٹھا لینے ہیں جدو اسی دین کی خاطر کوئی تکلیف اٹھاواں گے یا مشقت یا پریشانی تو یاد رکھ لو سارے گناہ کا کفارہ بنے گا قیامت والے دن ساری
بخشش دا ذریعہ شمد اشعار میں اپنے مشرق سے پاک فرمانے گا حساب واوک دیا تیرے نام ہوتے تیرے نام یک سے جان دائی تیرا نام لے کے لنگ دور جسا میں نو آسرا سونے جوان دائی واوک دیا تیرے نام ہوتے تیرے نام نو جگ سے جان جائے میرے گل پٹا تیرے نام والا ابھی کون کمینی نو جان جائے تیرا نام لے کے رنگ پار جیسا میں نو آسرا تو ہے جوان جائے لگے رحم کا بھار کمینے نو اے فیض شاہ جیلان جائے لگے رحم کا بھار اسی محبت والے لوگ ہیں میرے حضور سائیں شرم پاک اپنے گھر بیٹھے حضور سائیں قطب الاختاب داوتہ تے گیا ہے میرے حضور نو خواہش چاہت کہ حضور میرے گھر تشریف لے کے آئے ہر محب نو ہر طالب نو ہر مرید نو خواہش کی کہ محبوب ساڑے گھر تشریف لے تو میرے حضور نے یہ کلام لکھیا ہے دن میں پڑھتا ہوں نا مسلم آپ نے فرمایا فجر تھی شام تک راما بھلے فجر تھی شام تک راما بھلے دی پومن بھل بے جو رائیاں بھل تکیں کھولنگ راوی طرف نیلی سدھا تقوی سجن آئے کہ آئے خبر نہیں دیا دورت تقوی سجن آئے محمد شیر باقا موڑ بیلی مصیبت ہجر والی چھوڑ بیلی آگے فرمانے محمد شیر چلتا بے چلا ہے محمد شیر چلتا بے چلا اے حج اکبر ہادی نو ویکھواہیں اے حج اکبر صرف حج نہیں حج اکبر مرشد دا دیدار باہو سن لکھ کرنا محمد شیر تمام پیر بھائی پیر بہنا ایک باری فاتحہ شریف سارے دل پہ پڑھ لیں دعا مانگیے Thank you.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا رب العالمين يا إله يا غفور رحيم تیرے بندے کے تیرے پیارے حبیب کے کلام جو کچھ پڑھا گیا ہے جو دور و نزدیک انسانیت دنیا میں بزرگ بچے پیر بھائی اس موسم دے جاب میں شیخ دے آستانے حاضر ہوئے اس انسان دی حاضر قبول فرمائے جو کلام پاک لا تعداد کلام پاک دے ختم جو میں یاد نہیں جو پیر بہنا اور پیر بھائیاں نے میں پڑھے میں اور بھی یاسین جو جو کلام انہوں نے جو پڑھا ہے تمام کا ثواب میرے محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ آمین میرے حضور قبول بالخصوص حضور پیر سید قطب علی شاہ آمین حضور سائیں شیر محمد گیلانی حضرت سید سردار علی شاہ رحمت اللہ حضرت خواجہ حافظ گل محمد میرے خواجہ خان صاحب المشاہد قبل الارشاد قبل عالم منگانوی حضرت خواجہ پیر محمد کرم حضور کی بارگاہ میں آمین مبارک کے آن والے پیر سب کچھ سب دا آنا منظور آمین اے میرے تمام اس دیر کو نہیں موٹر حاضرین و ناظرین جتنے گواہ آمین اللهم صل وسلم على رسولك الكريم وآله الطاهرين رب اغفر وارحم من تفرق الظاهرين اللهم انت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا في دار السلام تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار اللهم اغفر المؤمنين والمسلمين والمسلمات اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم آمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاغفرنا يا غفور اللهم ارحمنا وارحمنا وهب حبيبنا الكريم وهب ملكك اللهم إني أعوذ بك من الجبن أعوذ بك من البخل أعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر رب يسر ولا تنسي وتمن بالخير وبك نستعين الهي بحق محمد رسول دعا ہم گناہ گاروں کی پر قبول آمین الہی بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمہ کنی فاطمہ اگر دعوتم رد کنی بر قبول منو دست دامان آل رسول منو دست دامان آل رسول الہی آخرت محمود گردہ فیلے پیر پیرا شاہ جیلا یا رب العالمین جتنے احباب میرے پیر دوست کیتی ہے جو جو انہاں دے دل دے وچ نیک آیتا خواہش سب دی یا رب العالمین اسا ساریاں دے صغیرا کبیرا گناہ نوں یا رب العالمین اسی تیرے بندے تیرے محبوب دے رام ساڈے بد اعمالی نوں نہ دے اپنی کرم دی بات آمین ساڈے حال تے رحم فرما عالم اسلام تے کرم فرما ملک پاکستان دے تے کرم فرما امن فرما کوئی ایسا نیک سیرت بادشاہ لے آیا جیڑا غریباں دا ہمدرد آمین یا رب العالمین ساڈے حال تے رحم فرما ساڈے حال تے کرم آمین ساڈے گناہ معاف فرما اے میرا مالک خالق
صدقہ اپنے سونے حبیب دا اساں ساریاں دے گناہ معاف کر آمین ساریاں نوں نمازی بنا آمین ساریاں نوں نیکی دی توفیق عطا فرما آمین بیماراں نوں شفا عطا فرما آمین بے اولاداں نوں صاحب اولاد فرما آمین بے روزگاراں نوں رزق حلال آمین جو دل دی نیک خواہش تاں سب دیاں پوریاں فرما آمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا اله العالمين الله اكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكره واصيلا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا اللهم اني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك امين يا رب العالمين يا إله العالمين الله كرم فرمائے ولی اباد پورا ہے کہ ولی اباد باقی جتنے تمام مشائخ نظام بھی صفی حسین جتنے پیر بھائی بیٹھے ہیں سب دی آمد سب دا شکریہ ریاض حسین سارا تے مالک رحمت کرے آمین سب پیر بھائیاں دا آونا میرا رب آمین سب میرے دوستاں تے اللہ رحمت کرے آمین سارے بھائی اکبر خان جیڑا سب اچھا سارے پیوان جتنے پیر بھائی ہیں سب سانوں پیارے نے سب ساڈے اکھاں دے نور ہیں سب دے اوپر مالک رحمت کرے سب دیاں حاضریاں مقبول آمین ਬਾਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਹਾਂ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਲੈ ਲਵਾਂ ਉਹ ਸਹੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪੀ ਉਹਦੇ ਲਾਲ ਹੈ ਜਨਰੇਟਰ ਆਪਣੇ